बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप इजी वीज़ा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हमारी कोशिश होती है कि हम आपको तमाम प्रोग्राम्स की मुकम्मल डिटेल दें। अगर आप चाहें तो आपको प्रोसेस करके दें, आपको गाइड करके दें। अगर आप ख़ुद कर सकते हैं तो आपको असिस्ट कर दें या आपकी काउंसलिंग करके आपको इन्फॉर्म करें कि आप इस प्रोग्राम के लिए एलिजिबल हैं भी कि नहीं, यानी कि उसमें मेहनत करनी चाहिए भी कि नहीं। आज हम बात करने जा रहे हैं इस प्रोग्राम के बारे में। नॉर्मली इंटरनेट पे बात नहीं होती है और मैंने इस वीडियो को रिकॉर्ड करने से पहले कोशिश की कि मुझे अगर कोई अथेंटिक वीडियो मिल जाती है तो फिर मैं रिकॉर्ड नहीं करूँगा, बिकॉज डबल काम करना ऐसा लगता है जैसे कॉपी कोई कर रहा है, तो इसलिए मैं वो काम नहीं करता हूँ जो पहले से अवेलेबल होता है। लेकिन आज जो मैं बात करने जा रहा हूँ वो ऑस्ट्रेलिया का सब क्लास 407 है, जिसके बारे में मैंने नहीं सुनी है। शायद आपने रिसर्च की होगी तो आप मुझे बताइएगा अगर आपके पास कोई अथेंटिक वीडियो पहले से मौजूद है तो। लेकिन ये प्रोग्राम तो पहले से मौजूद है और ये उन लोगों के लिए बहुत कारआमद है जो कहते हैं कि मुझे फैमिली के साथ जाना है। नंबर 1, कोई एज की पाबंदी नहीं होनी चाहिए। नंबर 2, मुझे जॉब नहीं मिल रही। नंबर 3, मुझे इमिग्रेशन नहीं मिल रही। नंबर 4, तो इस तरह बहुत सारी बातों को ये वीडियो कवर कर देती है। ऑस्ट्रेलिया की बात कर रहा हूँ और उसके बाद आपने किस तरीके से इसको 482 में कन्वर्ट करना है, जाहिर है मसले का हल भी तो निकालना है। ये तमाम चीज़ें जो हैं ये वीडियो में कवर हो जाएंगी। 407, ठीक है। अब मेन टॉपिक हमारा ये है। अब इस वीज़े का मकसद क्या है? इस वीज़े का मकसद जाहिर है जॉब नहीं है, इमिग्रेशन नहीं है, स्टडी नहीं है, तो क्या है? इसका मकसद है ट्रेनिंग, अपने काम की ट्रेनिंग लेना, जो काम आप पहले से कर रहे हैं। जो ज़रूरी बातें हैं वो सुनना और समझना बहुत ज़रूरी है। मैं इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से ही आपको उर्दू ज़बान में, ताकि आप लोगों को समझ में आए, मैं कन्वर्ट करके आपको सामने रख देता हूं ताकि आपको समझ में आए। आप इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो खोल करके इस प्रोग्राम को 407 को पढ़ सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं है। ये आप जो ट्रेनिंग की बात हो रही है, ये प्रोफेशनल ट्रेनिंग की बात हो रही है और ये वर्क प्लेस डेवलपमेंट प्रोग्राम है और इसमें आप हिस्सा ले सकते हैं। टेम्परेरी वीज़ा होगा, यानी कि 2 साल का वीज़ा होगा ये, और 2 साल का ज़रूरी नहीं है। इट्स डिपेंड ऑन द आपकी प्लेसमेंट जो हो रही है वो कहाँ हो रही है और कितनी नीड है। हो सकता है उसकी नीड साल हो, तो वो ज़रूरी है। अच्छा, मैं जिस काम में आपको करूँगा बात तो वो बहुत ज़रूरी है, वो ज़रूर सुन लीजिएगा क्योंकि मैं आपको टिप ज़रूर देके जाता हूँ, याद रखिएगा। इस वीज़े का मकसद क्या है? मकसद बहुत साफ़ है कि ऑक्यूपेशन में आपने स्किल डेवलपमेंट करनी है, प्रैक्टिकल ट्रेनिंग लेनी है और किसी शख्स को इसकी मौजूदा फील्ड में तजर्बा या प्रोफेशनल अपग्रेडेशन के लिए भी मौका फराहम किया जाता है। जिस तरह आप कहते हैं ना कि फ़लाँ मतलब लेट से कार मैकेनिक है लेकिन उसने एडवांस वर्जन में जाना है तो वो उसका आला तालीम के लिए फिर वो चला जाता है। तो आला तालीम होती है हर काम के अंदर। आला तालीम इसमें जो है ये अपने स्किल के अंदर आला तालीम के लिए होता है। तो मैं जो बात करूँगा, मैं आप जानते हैं मैं किससे बात करूँगा, मैं बता देता हूँ। मैं बात करूँगा बाद में हॉस्पिटलिटी के हवाले से कि किस तरीके से आप लोग उसको आला तालीम में कन्वर्ट कर सकते हैं। अच्छा, यहाँ पर कौन अप्लाई कर सकता है? तो भाई इसमें आप तमाम लोग अप्लाई कर सकते हैं, कोई ऐसी पाबंदी नहीं है, एज लिमिट नहीं है, मगर कम से कम 18 साल बंदे का होना बहुत ज़रूरी है और इसको अपनी फील्ड या मुतल्लिका शोबे में कम से कम 1 साल का तजर्बा हो। यानी कि फॉर एग्ज़ाम्पल ऐसा नहीं है कि आप आला तालीम कब हासिल करते हैं? जब आप तालीमी याफ्ता होते हैं। अगर आप तालीमी याफ्ता नहीं हैं तो आला तालीम कहाँ से मिलेगी? तो यहाँ पर वो आपने गैप समझना है कि अगर कोई मैट्रिक होगा तो इंटर के लिए जाएगा ना, इस तरीके से आपने ख्याल करना है और आपने क्लियर करना है कि मैंने फ़लाँ शोबे में जाना है। इसमें बहुत सारे शोबे हैं और वो आपको मैं दिखा दूंगा अभी लिस्ट, ठीक है ना, कोई मसला नहीं है। वीडियो चल रही होगी तो साइड पर मैं लिस्ट चला दूंगा, उसको आप देख सकते हैं, ठीक है। मैक्सिमम 2 ईयर्स तक ये एप्लीकेबल होगा। एज लिमिट आप पूछेंगे तो एज लिमिट नहीं है इसके अंदर, मैं छुपाता नहीं हूँ। जब एज लिमिट का मसला होता है मैं बता देता हूँ, ठीक है ना। बाज़ लोग कमेंट करते हैं तो वो मुनासिब नहीं है। अच्छा, इसके अलावा या तो आप आइल्ट्स कर लें 4.5 तक, या तो आप उसके मसावी जो देना चाहते दे सकते हैं। कोई भी सबूत दे दें आप कि आपको इंग्लिश की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना, तो आपको वो अपना एक कुछ भी देना पड़ता है। उसके बाद आपने अपने लिए इदारा ढूंढना है कि कौन सा इदारा को ट्रेनिंग करवाएगा। उसको हम स्पॉन्सर भी कहते हैं, उसको हम ट्रेनिंग प्रोवाइडर भी कहते हैं। तो ट्रेनिंग प्रोवाइडर कौन बनेगा, उसके साथ आपने बात करनी है और उसमें से आपने रास्ता निकालना है। 500 के करीब हैं, इससे ज़्यादा हैं, आप किसी से भी बात करके कर सकते हैं। आपको वो सैलरी नहीं देगा, ठीक है ना, वजीफ़ा ज़रूर देगा, सैलरी नहीं देगा, दिमाग में रखिएगा। तो आपने करना है। अच्छा, और उसका डिपार्टमेंट ऑफ होम अफेयर पे होना, अटैच होना ज़रूरी है, यानी कि वो स्पॉन्सर अप्रूव्ड हो, ठीक है।
آپ کی صحت ٹھیک ہو, آپ کا پولیس سرٹیفکیٹ کلیئر ہو, اور پاکستان سے جو لوگ اپلائی کر رہے ہیں ان کے لیے خاص طور پر میں نے یہ ترتیب بنا دی ہے اسٹیپس وائز, تو اس کو سمجھ لیجیے گا. نمبر 1 آپ نے اپرووڈ اسپانسر پکڑنا ہے, ٹھیک ہے, امپلائر اور ٹریننگ آرگنائزیشن کا, اس کو تلاش کرنا ہے, اور اس کے بعد آپ نے اپنی نامینیشن جمع کروانی ہے, کوئی ریکویسٹ کرنی ہے کہ جی میں ٹریننگ کرنا چاہتا ہوں. لیٹ سے آپ کہتے ہیں کہ جی میں ہوٹل مینجمنٹ میں میں نے کام کیا ہوا ہے, میں نے کورس کیا ہوا ہے, میں 1 سال سے کام کر رہا ہوں, اب میں چاہتا ہوں کہ میں اس کے اندر امپروو کروں, تو میں آپ کے ہوٹل میں تجربہ لینا چاہتا ہوں آسٹریلیا کے اندر. تو وہ آپ کو نامینیٹ کرے گا, لیکن وہ ہوم افیئر کے اوپر ہونا چاہیے, رجسٹر ہونا چاہیے, ٹھیک ہے. اب اس کے بعد آپ نے 407 کے اندر آن لائن اپلائی کرنا ہے. کہاں اپلائی کرنا ہے؟ امیگریشن ہوم افیئر کے اوپر ہی کرنا ہے. ابھی امیگریشن ہوم افیئر کی ویب سائٹ دے رہا ہوں, جو کہ میں 50 دفعہ پہلے دے چکا ہوں, دوبارہ دے رہا ہوں, تو آپ اس کو لے کر کے آپ اس پہ کام کر سکتے ہیں. اسٹیپ 4 کے اندر آپ دماغ میں رکھ لیجئے گا کہ آپ کو بس کیا کیا ڈاکومنٹ گیدر ہونے ضروری ہیں. اس کے اندر اسپانسر لیٹر ہے, پاسپورٹ ہے, تعلیمی اسناد ہیں, تجربہ, آپ کے ریکارڈ ہیں, آپ کا انگلش کا کوئی پروف, پولیس سرٹیفکیٹ, میڈیکل رپورٹ, یہ تمام چیزیں آپ نے شو کرنی ہیں. یاد رکھیے گا اس کی ویزا فیس جو ہے وہ 430 آسٹریلین ڈالر ہے, یہ آپ کے دماغ میں ہونا چاہیے. اور یہ فیس جو ہے بڑھ سکتی ہے, کم ہو سکتی ہے, لیکن اگر کم ہوگی اور بڑھے گی تو 25-30 کا فرق پڑتا, زیادہ فرق پڑتا نہیں ہے. اسٹیپ 6 ہے اس کا, ویزا پروسیسنگ کا وقت عام طور پر کہتے ہیں کہ 6 سے 8 مہینے بھی یہ ہو سکتا ہے. اچھا, اس ویزے کے تحت آپ کیا کیا کر سکتے ہیں؟ اس میں آپ ٹریننگ کریں گے, پروفیشنل ٹریننگ کریں گے, اور ویزے کی جو دورانیہ ہے وہ ڈپینڈ کرے گا آپ کا ٹریننگ پیریڈ, ٹھیک ہے نا, 1 سال, 1.5 سال, 2 سال تک یہ الاؤ ہوتا ہے. آپ کی فیملی الاؤ ہے, آپ کی بیوی الاؤ ہے, بچے الاؤ ہیں, اس کے اندر کوئی پابندی نہیں ہے. اور آپ کیا نہیں کر سکتے؟ آپ کو جس نے اسپانسر کیا ہے اس کے علاوہ آپ کہیں اور کام نہیں کر سکتے, اسی کے پاس کام کرنا پڑے گا. اس کے علاوہ ویزا ختم ہونے کے بعد مستقل قیام کا حق آپ کو نہیں ملے گا, یعنی کہ یہ ٹیمپریری ویزا ہے. لیکن اگر آپ کہتے ہیں کہ میں نے پرماننٹ رہنا ہے, تو آپ کو اس ویزے کو اسکلڈ ویزے میں, یعنی کہ ورک ویزا 482 میں کنورٹ کرنا ہوگا. اور یہ بہت آسان ہے, کیونکہ جن لوگوں نے کیا ہے ان لوگوں کا بھی فیڈ بیک یہی ہے کہ بالکل بھی یہ مشکل نہیں ہے. اچھا, اور مزید اس میں اگر ہم بات کریں تو میں آپ کو انفارم کر دوں کہ آپ نے کہا کہ جی میں نے آپ سے کہا کہ میں جو ہے ہم آپ سے بات کریں گے ہوٹل انڈسٹری کے حوالے سے. تو اس میں جو ہوٹل انڈسٹری ہے اس میں جو اپرووڈ ہوں گے اس میں اپلائی کیا جائے گا. نمبر 1 آپ خود اپلائی کر سکتے ہیں, ہم بھی اپلائی کر سکتے ہیں. ہوٹل میں, ریسٹورنٹ میں یا ہوٹلنگ گروپ کے اندر آپ نے اپلائی کرنا ہوگا. اپرووڈ اسپانسر کے اندر ہاسپٹیلٹی شعبے میں ٹریننگ فراہم کی جائے گی, اور آپ کی فیلڈ کے مطابق ایلیجیبل ٹریننگ پروگرام آپ کو دیا جائے گا, جس کے اندر جو اس کے OZ کیریئرز ہیں وہ ہاسپٹیلٹی پروگرام 407 یہ پہلے سے موجود ہے. اسی کے اندر آپ کا نام جائے گا. عمر کی حد جو ہے وہ یہاں پر مینشن کی گئی ہے, آپ نے اس کا خیال ضرور کرنا ہے اپنے کام کے اعتبار سے. آپ سے دیکھ لیجئے گا. ہائیلی ریکمینڈڈ جو ہیں, ہائیلی ریکمینڈڈ جسے کہتے ہیں نا کہ جن لوگوں کا کام 100% ہو جائے, ایسی والی بات, تو وہ کم از کم 18 سے 30 سال اگر ہو تو یہ ہائیلی ریکمینڈڈ ہے. ادروائز باقی تمام فیکٹرز کو زیادہ دیکھ لیا جائے گا. اچھا, اور 1 سال کا تجربہ آپ نے کام کا ہو. اچھا, انگلش ٹیسٹ کے اندر بھی وہی والی بات ہے کہ انگلش ٹیسٹ آپ نے پروف کرنا ہے, اگر نہیں تو پھر آپ نے آئلٹس کرنا ہوگا. اس کے علاوہ اسٹیپ بائی اسٹیپ گائیڈ اگر ہم اس کو لیں تو آسٹریلیا میں ہاسپٹیلٹی کے اندر شعبے کا ادارہ جو ہے, جو اپروو اسپانسر ہے, اس کے اندر آپ کو اپلائی کرنا ہوگا. آپ سے وہ سب کلاس 407 کے فارم بھروائے گا, وہ فارم بھریں گے, وہ جمع ہوں گے, اور اسی کے ساتھ آپ کا جو سرٹیفکیٹ ہے آپ کے ہوٹل کا یا ڈپلوما وہ اٹیچ ہوگا. اور یہ تمام ڈاکومنٹ گیدر کر کے آپ نے وہاں جمع کرانے ہوں گے, فیس جمع کرانی ہوگی. اور آپ کا جو ہوٹلنگ انڈسٹری کا جو اسپانسر جو ویزا ہے وہ آئے گا, اور اس کے بعد آپ وہاں جا سکتے ہیں. اور اس کے اندر بھی آپ کے خاندان کے ارکان تمام شامل ہیں, لیکن ان کی بھی شرائط ہوں گی. اور وہ شرائط, جب میں کہتا ہوں شرائط ہوں گی, تو آپ کو اس میں ضرور پڑھنا چاہیے. ٹھیک ہے, ہاسپٹیلٹی کے حوالے سے میں نے آپ کو ریمائنڈر دے دیا ہے, ہمارا انٹروڈکشن ہو چکا ہے. اور آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ لوگ شامل ہونا چاہتے ہیں تو اس جو آنے والے جمعہ کب ہے آپ دیکھ لیجئے گا. آنے والا جمعہ جو ہے وہ 24 کو ہے. تو آنے والے جمعے کو آپ کی کلاس پھر ہوگی. 24 تاریخ شاید غالباً ہے, 24 اکتوبر تو کلاس ہوگی. تو جن لوگوں نے اس میں آنا ہے, ہاسپٹل میں وہ اس میں آ جائیں, اور جن لوگوں نے ایئر ٹکٹنگ اینڈ ٹورزم میں آنا ہے وہ اس میں آ جائیں. اور ایک آپ لوگوں سے میں نے مشورہ کرنا ہے, مجھے مشورہ دے دیجیے گا, وہ یہ ہے کہ بہت لوگوں نے ریکویسٹ کی ہے کہ یہ جو آپ
کی تقریباً 800 ویڈیوز اس ٹائم آ چکی ہیں ریئل ایزی ویزا کے اوپر، اور اس کے علاوہ بھی بہت سارا کانٹینٹ جو ہے ہمارا کوئی 45-50 ہزار ہمارے سبسکرائبر ہیں فیس بک کے اوپر. تو ان لوگوں کی ڈیمانڈ یہ ہے، اور تقریباً 3.5 لاکھ جو ہیں وہ ایزی ویزا پر ہیں. لاکھوں لوگ الحمدللہ، یہ فیملی بہت بڑی ہے ماشاءاللہ. تو یہ تقریباً جو 4-4.5 لوگ ہیں، اس میں اکثر لوگ کہتے ہیں کہ آپ ہمیں ایک جو فیلڈ ہے نا وہ منتخب کروائیں. تو یہ فیلڈ ہم کام کرنا چاہتے ہیں. تو آپ لوگوں سے ریکویسٹ یہ ہے کہ آپ لوگ جو کرنا چاہتے ہیں اس کے اندر کام، تو ان سے ریکویسٹ یہ ہے کہ وہ لوگ مجھے مشورہ دیں کہ کیا اس کے اوپر کوئی کورس ترتیب دیا جائے جو کہ ویزا کنسلٹنسی کے حوالے سے ہو. اگر آپ چاہتے ہیں تو ضرور کمنٹ کیجیے گا. اگلی ویڈیو ملتے ہیں. اللہ حافظ.